गुफ्तगू नहीं करने देंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा कराम यहाँ पर जो ग़ज़वा उहद जो जंग हुई, ये इस्लाम की अजीब जंग थी। इस जंग में मुसलमानों का बहुत बड़ा नुकसान है। 70 सहाबा कराम शहीद हो गए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक ज़ख्मी हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक ज़ख्मी हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डबल ज़िरहें पहनी हुई थी। यही वो मकाम था कि जंग के बाद कैफियत ये थी कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ा सकते। ओहद पहाड़ के दामन में वो जगह मौजूद है जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ के नमाज अदा फरमाई। तो जब इमाम बैठ के नमाज पढ़े तो मुक्तदियों के लिए भी हुक्म है कि वो भी पीछे बैठ के नमाज पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठ के नमाज पढ़ी तो सहाबा कराम ने भी पीछे बैठ के नमाज अदा फरमाई है। फिर ग़ज़वे के बाद जो शुहदा थे 70 सहाबा, जैसा कि आपने सुना, शहीद हुए। उनमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के कई अफराद। यहाँ पर हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश नाम तो सुना है, लेकिन जाने कौन के वो हुजूर के क्या लगते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफीज़ाद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साले भी लगते थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और सैयद शुहदा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत हमज़ा का सिर्फ ये एक रिश्ता नहीं है कि वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही औरत का दूध पिया। चचा भतीजा भी हैं और दूध शरीक भाई भी हैं। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अहलिया मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन, उनकी ज़ौजा और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ौजा, वो आपस में बहनें हैं। तो हुजूर के हम जुल्फ़ भी हैं, चचा भी हैं, दूध शरीक भाई भी हैं, हम जुल्फ़ भी हैं। और एक बड़ी निस्बत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ जिहाद के मौका पर मौजूद थे, सहाबा मौजूद हैं, बारी बारी सब सहाबा कराम जंग में हिस्सा ले रहे हैं। एक बार की अभी तक हमला नहीं हुआ था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु करीब आए, या रसूलल्लाह मुझे इजाज़त दे, मैं जाऊँ काफिरों के साथ लड़ूँ। हुजूर ने फरमाया चाचा ठहर जाएँ। अल्फाज ये होते थे महलन महलन या अम्मी, ठहर जाएँ मेरे चचा, जब मौका आएगा मैं आपको भेजूँगा। लेकिन जज्बात हैं। जज्बा किस चीज़ का था? शौक़ शहादत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत हमज़ा पूछते हैं, या रसूलल्लाह जन्नत कितनी दूर है? फरमाया दूर तहता सैफ़ी का, जन्नत तो तेरी तलवार के नीचे है, जन्नत तो तेरी तलवार के नीचे है। फिर हुजूर को कहते हैं, या रसूलल्लाह इजाज़त है? फरमाया नहीं, अभी रुको, जब इजाज़त देनी होगी मैं तुम्हें खुद भेजूँगा, मैं खुद भी साथ जाऊँगा। कुछ देर के बाद हज़रत हमज़ा आए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, एक दाना खजूर का यूँ दिखाते हैं, या रसूलल्लाह आज जो मुजाहिदीन में खाना तकसीम हुआ है कोई खाना नहीं था, यही एक एक दाना खजूर का मिला है। मुझे ये बताएं कि ये दाना खजूर का मैं खाना शुरू करूं और मैदान जिहाद में दौड़ लगाऊं, ये दाना पहले ख़त्म हो जाएगा या मैं जन्नत में पहले पहुंच जाऊंगा? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप जन्नत में पहले पहुंच जाएंगे। तो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो दाना खजूर का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ पे रखा और फरमाया, या रसूलल्लाह ये किसी और मुजाहिद को दे दीजिएगा, मैं सारी खजूरें इकट्ठी जन्नत में ही लाकर खाऊंगा। और ऐसे ही दौड़ लगाई ना, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे खड़े होकर आसमान की तरफ हाथ बुलंद करके फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाह मेरे चचा का जो शौक़ शहादत है और जज्बे जिहाद है तू उसका गवाह हो जा। ऐसे ही पहले ही वार में 11 काफिरों को जहन्नम वासिल किया। और जब काफिरों ने देखा कि हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इतना बेदर्दी के साथ हमारे काफिरों को कत्ल करना शुरू किया है, तो उन्होंने कहा इसी का काम तमाम किया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहले हज़रत हमज़ा को रोका ना कि चचा जाना नहीं है, उस मौका पर एक बात फरमाया, मैंने अपने अब्बा अब्दुल्ला को देखा नहीं है, मेरी पैदाइश से पहले मेरे अब्बा हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो चुका है। मुझे अल्लाह ने बताया है कि आपकी शक्ल मेरे अब्बा अब्दुल्ला के साथ मिलती जुलती है, मेरे अब्बा का भाई जो है। फरमाया चचा
میرا جب دل میں شوق ہوتا ہے نا کہ کاش میں اپنے ابا کو دیکھتا، تو اللہ نے مجھے بتایا انت سن و ابی، آپ کی شکل میرے ابا سے ملتی جلتی ہے، میں آپ کو دیکھ لیتا ہوں تو میرے دل کا وہ جذبہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے کہ میں نے اپنے ابا کو دیکھ لیا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ اسی غزوے میں شہید ہوئے اور آپ کے جسم کے 11 یا 13 ٹکڑے کر دیے گئے، ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے، آنکھیں نکال دی گئیں، حتیٰ کہ کلیجہ نکال دیا گیا، زبان کاٹ دی گئی، کان کیوں کاٹے گئے؟ کیوں کاٹے گئے؟ لا الہ الا اللہ کو بلند کرنے کے لیے انہوں نے سر نیچا نہیں کرنا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم نے اللہ کے کلمے کو بلند کر کے رہنا ہے، وہ اللہ کے کلمے کو نیچا کرنا چاہتے تھے، انہوں نے اپنی جانیں دے دیں، ایمان نہیں چھوڑا، لا الہ الا اللہ کو نہیں چھوڑا۔ اور حضرت عبداللہ بن جحش جن کا تذکرہ سنا، حضور کے پھوپھی زاد ہیں، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت سعد فرماتے ہیں ہم بچپن کے یار تھے، جوانی کے دوست تھے، جب ہم یہاں جہاد کے لیے آئے نا تو حضرت سعد فرماتے ہیں حضرت عبداللہ نے مجھے بلایا، ایک کونے میں جا کے بیٹھ گئے، کہتے ہیں بھائی سعد آج جہاد میں جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے شہادت کی موت مل جائے، ایسا کرتے ہیں ہم دونوں بیٹھ کے دعا کرتے ہیں، میں دعا کروں گا تو نے آمین کہنی ہے، پھر تو نے دعا کرنی ہے میں نے آمین کہنی۔ حضرت سعد فرماتے ہیں میں نے کہا کہ پہلے میں دعا کرتا ہوں۔ حضرت سعد نے دعا کی، یا اللہ تیرے نبی کے ساتھ تیرے دین کی سربلندی کے لیے، تیرے دین کے دشمنوں سے جہاد کرنے کے لیے ہم یہاں پہ آئے ہیں، ہو سکتا ہے ہمیں شہادت کی موت مل جائے، یا اللہ آج میرا دل چاہتا ہے تیرے دشمنوں کے ساتھ میرا پالا پڑے، سخت ترین دشمن ہو، وہ مجھ پہ وار کریں، میں ان پہ وار کروں، میں ان کو کاٹ کے رکھ دوں۔ حضرت عبداللہ نے فرمایا آمین۔ پھر باری تھی نا حضرت عبداللہ کی، تو حضرت عبداللہ نے دعا کی کہ یا اللہ تیرے نبی کے ساتھ آئے ہیں تیرے دین کی سربلندی کے لیے، تیرے دین کے دشمنوں سے لڑنے کے لیے، یا اللہ آج سخت ترین دشمن کے ساتھ میرا پالا پڑے، وہ مجھ پہ وار کریں میں ان پہ وار کروں، بالآخر وہ مجھے شہید کر دیں، میرے ناک کان کاٹ دیں، میرا کلیجہ نکال دیں، میری آنکھیں نکال دیں، جب میں تیرے پاس آؤں اور تو مجھ سے پوچھے وَهُوَ أَعْلَمُ، حالانکہ اللہ تو جانتا ہے، تو مجھ سے پوچھے کہ عبداللہ تیرے یہ حشر کیوں ہوا، اور میں آگے سے عرض کروں کہ یا اللہ تیرے دین کی خاطر میں نے اپنا یہ سب کچھ کٹوا دیا، آگے سے اللہ تو فرمائے گا صدقتا، تو نے سچ کہا کہ واقعی تو نے میرے دین کی خاطر اپنی جان دی ہے۔ حضرت سعد فرماتے ہیں میں نے کہا آمین۔ حضرت سعد بعد میں زندہ رہے، حضرت عبداللہ بن جحش شہید ہوئے، محدثین فرماتے ہیں ان کی یہ دعا قبول ہوئی، ان کو شہید کیا گیا، جسم کے ٹکڑے کیے گئے، ان کا کلیجہ نکالا گیا، اور فرماتے ہیں کہ جو ان کی اگلی دعا تھی کہ اللہ مجھ سے پوچھے گا قیامت کے دن تیرا یہ حشر کیوں ہوا، میں کہوں گا تیرے دین کے خاطر میں نے اپنی جان دے دی، اللہ کہے گا تو نے سچ فرمایا، اللہ ان کی اس آرزو کو بھی انشاءاللہ قیامت کے دن پورا فرمائیں گے۔ دیکھیں آج ہم نے یہاں دیکھا ہے حاجیوں کو، کئی لوگ کفن ہاتھ میں لے کے کعبہ کے ساتھ گھسا رہے ہوتے ہیں، کوئی پتھروں کے ساتھ مار رہے ہوتے ہیں، سوچ یہ ہوتی ہے کہ زمزم کے ساتھ دھو لیں گے کفن کو اور ہم اس کے ساتھ رگڑ لیں گے کعبہ کے ساتھ۔ بھائیو اس سے بخشش نہیں ہوتی۔ یہاں غزوہ احد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب لاش کے ٹکڑے لائے گئے اور آپ نے اپنی پھوپھی حضرت حمزہ کی بہن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بلایا کہ اپنے بھائی کی لاش کو پہچانو، انہوں نے انگلیوں کے ذریعے پہچانا کہ یہ انگلیاں میرے بھائی کی ہو سکتی ہیں، ورنہ شکل ان کی نہیں پہچانی جا رہی تھی۔ جب کہا گیا کہ ان کو کفن دینا ہے، چادر بھیجو، جو چادر بھیجی گئی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے وہ اتنا چھوٹی تھی، پاؤں ڈھانپتے تھے تو چہرہ ننگا ہو جاتا تھا، چہرہ ڈھانپتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چہرہ چادر سے ڈھانپ دو، پاؤں پر بس گھاس پھوس ڈال کے ان کو دفن کر دو۔ ان کو تو کفن پورا ملا ہی نہیں، لیکن درجہ کتنا اونچا ملا، فرمایا سید الشہداء۔ اس وقت سے لے کر قیامت تک جتنے بھی لوگ شہید ہوں گے ان سب کے سردار ہیں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیا خیال ہے ایک شخص ساری زندگی سود کھاتا رہے، ایک شخص نے بہنوں کا حق مارا ہو، ایک شخص نے بیٹوں کو حصہ دیا ہو بیٹیوں کو نہ دیا ہو، ایک شخص ساری زندگی حرام کھاتا رہا ہو،
وہ زمزم سے دھلا ہوا کفن پہن کر یا کعبہ کے ساتھ رگڑا ہوا کفن پہن کر اس دنیا سے چلا جائے تو اس کی بخشش ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی نا، اعمال پہ بخشش ہوگی۔ پہلے نمبر پر ایمان، اللہ کی وحدانیت کا کامل یقین، اور دوسرے نمبر پر کیا؟ اپنا عمل ساتھ ہو، کفن ملے نہ ملے، قبر ملے نہ ملے، دنیا میں کس حال میں رہیں اس کی کوئی فکر نہیں، عمل اچھا ہو۔ اللہ کے کروڑوں سلام ہوں ان لوگوں پر، یہاں پر دعائیں لکھی ہوئی ہیں، ان کو پڑھ کے بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اپنی زبان میں بھی اللہ سے عرض کر سکتے ہیں کہ یا اللہ ان لوگوں نے تیرے دین کی خاطر یہاں جان کی ہے، اسی مقام پر ان کا خون گرا ہے، اے اللہ ہم تو خالی دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، تو اگر ہم سے تیرا بھی یہی مطالبہ ہوا دین کی خاطر، ایمان کی خاطر، یا اللہ ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، جان دے دیں گے، ایمان پہ زوال نہیں آنے دیں گے۔ اللہ کے کروڑوں سلام ہوں، دعا کریں اللہ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ ہمیں جنت میں ان مقدس لوگوں کا پڑوس نصیب فرمائے۔